شہر خاص کر فرمائش ہے سویا وڈیرا لیمو خان علی خان نائی والا اور خیر سوچم اور دو مدینہ ہی فرمائش ہے ملا محمد اسلم بھنگوار اور دو خاص کر فرمائش ہے دیدار خان احمد خان اور دو فرمائش ہے ملی خان بھنگوار اور دو فرمائش ہے منظور خان اور ملی خان بگٹی اور پاکستان خاص کر فرمائش ہے عبدالرحمان بھنگوار غلام مصطفیٰ بھنگوار اور زاہد بھنگوار خاص کر فرمائش ہے خاص کر احمد خان بھنگوار فرمائش ہے اور سازیگر استاد امان اللہ سلطان اور مشیبہ اور دلو استاد اعظم جن مرشید تاریخیں 6 اگست 2020